چراغ زندان خاموش امشب. ای بابای خوبم کجایی کجایی؟ بابا تم پاس نہیں، چچا عباس نہیں، بابا تم پاس نہیں، کوئی بھی آس نہیں، آس نہیں، چراغ زندہ خاموش امشب. اے بابا خوبم کجایی کجایی؟ چراغ زندہ خاموش امشب. اے بابا کجایی کجایی؟ بابا تم پاس نہیں، چچا عباس نہیں، بابا تم پاس نہیں، پاس نہیں، کوئی بھی آس نہیں، آس نہیں، چرا خاموش ہے. اے بابا کوئی بھی آس نہیں، آس نہیں، چراغ خاموش امشب. اے بابا کجایی کجایی؟ ہائے سہتی ہے ستم آپ کی بیٹی بابا، خون بہتا ہے میرے کان پہ زخمی بابا، چھین کر لے گئے کیوں بالیاں میری بابا، مانتے مشکل ہے سکینہ کا گزارا. بابا بابا کتنا مشکل ہے سکینہ کا گزارا، اے جانے سکینہ کہاں ہو کہاں ہو؟ چراغ خاموش امشب، اے بابا کے خوبم کجایی کجایی؟ بابا تم پاس نہیں، چچا چراغ زندہ خاموش امشب. اے بابا خوبم کجایی؟ بابا کل خواب میں تم پاس میرے آئے تھے، گود میں اصغر معصوم کو بھی لائے تھے. اے بابا کل خواب میں تم پاس میرے آئے تھے، گود میں اصغر معصوم کو بھی لائے تھے. جانے کب دیکھوں گی کنبا میں دوبارہ، بابا بابا جانے کب دیکھوں گی کنبا میں دوبارہ، اے جانے سکینہ کہاں ہو کہاں ہو؟ ایک دن بابا کا سربال سکینہ کو ملا، اشک بارہ خوشے بابا نے سکینہ سے کہا، جس پہ سنا رے بابا اپنا سر رکھ دے میرے سر پہ سکینہ. بابا سکینہ، بابا سکینہ، اپنا سر رکھ دے میرے سر پہ سکینہ. ہاں سر پہ